كي قطاسي قبل شي سواحوان بدل دو وعد کو پروان و اب کو بدل دو وعد کو پروان و اب خدا کے لیے چراغ بن کے جلو بزم مصطفیٰ کے لیے چراغ بن کے جلو بزم مصطفیٰ کے لیے اور حضرات یہ خطاب اس وجہ چاہتا ہوں بتائیے تو ذرا او بشر کہاں ہوگا بتائیے تو ذرا او بشر کہاں ہوگا بتائیے تو ذرا او بشر کہاں ہوگا ہے پاؤں عرش کے اوپر تو سر کہاں ہوگا ہے پاؤں عرش کے اوپر تو سر کہاں ہوگا اور سمعین حضرات اس میں تو چاہتا ہوں کہ کسی میں عشق علی ہے تو کسی میں عکس رسول کسی میں عشق علی ہے تو کسی میں عکس رسول اور حسن حسین سگو ہر کوئی کہاں ہوگا حسن حسین سگو ہر کوئی کہاں ہوگا بتائیے تو ذرا او بشر کہاں ہوگا اور اس کے ساتھ ہی ایک اور پتا سمات ہوں میں درود مصطفیٰ سے جو یہ دل سجا رہا ہوں میں درود مصطفیٰ سے جو یہ دل سجا رہا ہوں میں درود مصطفیٰ سے جو یہ دل سجا رہا ہوں جو یہ دل سجا رہا اسی ذکر سے مسلسل انہیں پاس پا رہا ہوں اسی ذکر سے مسلسل انہیں پاس پا رہا ہوں میں درود مصطفیٰ سے جو یہ دل سجا رہا ہوں اور حضرات کرام میں اس خاص پر جاتا ہوں کہ مجھے دشمنوں نہ چھیڑو میری راہ گزر میں آ کر مجھے دشمنوں نہ چھیڑو
راہِ گزر میں آ کر میری راہِ گزر میں آ کر میں غلامِ مصطفیٰ ہوں میں مدینے جا رہا ہوں میں غلامِ مصطفیٰ رہا ہوں میں درود مصطفیٰ سے جو یہ دل سجا رہا